والتسليم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. طب القلوب والدوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وآله وصحبه دائما أبدا سرمدا. جہاں تاریخ تھا ظلمت کدا تھا سخت تالا تھا. جہاں تاریخ تھا ظلمت کدا تھا سخت تالا تھا. کوئی پردے سے کیا نکلا کہ گھر گھر اجالا تھا. سبحان اللہ. کوئی پردے سے کیا نکلا کہ گھر گھر اجالا تھا. یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہے تیرا واسطہ تاثیر دعا کا ضامن. یا رسول اللہ ہے تیرا واسطہ تاثیر دعا کا ضامن. ہاتھ جنبش میں رہتے ہیں کہ بھر جاتے ہیں. خود رسالت کو ملے تیری بدولت اعجاز. سبحان اللہ. سر مبارک ہوں تو خود تاج سنور جاتے. سبحان اللہ. سر مبارک ہوں تو خود تاج سنور جاتے ہیں. عدم سے لائی ہے ہستی میں آج حضور رسول. کہاں کہاں لیے پھرتی ہے جستجو رسول. بارگاہ رسالت والے رسالت میں سب مل کر بلند آواز سے عقیدت اور محبت کے ساتھ درود و سلام پیش کریں. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد و علی سیدنا مولانا محمد و علی صدیق نبی اور آل نبی کی بارگاہ میں ایک مرتبہ اور حدیث درود و سلام پیش فرمائیں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی سیدنا و مولانا محمد. معاذ الجود و کرم والہ الکرام و ابن کریم صلاتهم سلام علیک یا سیدی یا حبیب یا نبی اللہ علیک الصلاۃ والتسلیم یا نور اللہ. انتہائی محترم محتشم مقرم حضرات مشائخ عظام علماء زبیل احترام قائدین احترام مداحان مصطفیٰ جان رحمت عزیزان گرامی قدر و نوجوانان ملت اسلامیہ. اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے گناہ فضل و کرم اور حضور علیہ السلام کے نعرے پاک کا تصدق جن کی برکتوں اور عنایتوں سے ہم اور آپ آج کے اس عظیم الشان تاریخ ساز جشن استقبال ربیع الاول میں شرکت کی سعادت سے بہرامند ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کے جمع ہونے کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے.
और हम सबको और पूरे आलम इस्लाम को ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकतें रहमतें अजमतें अता फरमाए। स्टेज पर एक से बढ़कर के एक हस्तियां बैठी हुई हैं। मैं फर्दन फर्दन सबका नाम लूंगा, मुनासिब और नामुनासिब समझते हुए मैं दिल की गहराइयों से आप सबका इस्तकबाल करता हूं। इस अजीमुशान प्रोग्राम को दो भाइयों ने बड़ी मेहनत के साथ सजाया है। एक जनाब इदरूस बख्शी साहब हैं और दूसरे जनाब इलियास बख्शी साहब, और उनके साथ मरकजी तंजीम अहले सुन्नत व जमात शाख जामा मस्जिद उसके रफका उसके जिम्मेदार हैं। मैं इन दोनों भाइयों को और तंजीम अहले सुन्नत की जुमला रफका को दिल की गहराइयों के साथ मुबारकबाद पेश करता हूं। आप लोग काफी देर से बैठे हैं, बहुत कुछ सुन चुके हैं और बहुत कुछ सुनना बाकी है। मैं चाहूंगा कि इस अजीम शान प्रोग्राम में आपकी खिदमत में जितने मारूजात पेश किए जाएंगे आप उसे बड़ी जिम्मेदारी के साथ और बड़ी मोहब्बत के साथ समाप्त करेंगे इंशाल्लाह ताला। कर्नाटका की रुयत हिलाल कमेटी का ऐलान मगरिब के बाद सोशल मीडिया पे वायरल हुआ, पूरे मुल्क में कहीं चांद नजर नहीं आया। कल 30 की गिनती पूरी कर ली जाएगी और शनिचर को यानी हफ्ते के दिन रबीउल अव्वल की पहली तारीख होगी और इंशाल्लाह बिइज़्निल्लाह हम आप मिल करके 21 नवंबर वो बड़े पैमाने पर ईद मिलादुन नबी के हवाले से जुलूस ईद मिलादुन नबी का इहतमाम करेंगे इंशाल्लाह। माह रबीउल अव्वल की आमद पर ईद मिलादुन नबी के महीने की आमद पर आप सबको और पूरे आलम इस्लाम को मैं अपनी जानिब से जमात अहले सुन्नत कर्नाटका की जानिब से हदीए तबरीक पेश करता हूं, मुबारकबाद पेश करता हूं। बगैर तमहीद के मैं बड़ी तेजी के साथ अपनी गुफ्तगू को आगे बढ़ाने की कोशिश करूंगा। ये महीना रबीउल अव्वल का महीना यानी कल से जो शुरू होगा, कल की शब पहली शब होगी, ये इस्लामी महीनों में बड़ी अहमियत का हामिल और मालिक महीना। इसीलिए मरकजी तंजीम अहले सुन्नत व जमात जिला बीजापुर इस्तकबाले रबीउल अव्वल का एहतमाम करती है ताकि सारे मुसलमानों को पता चल जाए कि हुजूर के मीलाद का महीना आने वाला है। बार बार याद दिलाना पड़ता है, पांच वक्त की नमाज फर्ज है मगर पांच टाइम याद दिलाया जाता है। हैया अलसला हैया अलफला हैया अलसला हैया अलफला, फिर भी मुसलमान भूल जाते हैं। हमें नमाज के लिए औकात को याद भी रखना है, नमाज के लिए मस्जिद में भी पहुंचना है और नमाज के साथ साथ उस नबी का मीलाद मनाने की तैयारी करनी है जिस नबी के मीलाद के सदके वो तुफैल में अल्लाह ने हमें आपको नमाज अता फरमाई।
میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہر ایک مسلمان کی ایمانی اور اسلامی ذمہ داری ہے، ہر ایک کلمہ پڑھنے والے کی یہ مذہبی ذمہ داری ہے، اخلاقی ذمہ داری ہے کہ وہ حضور علیہ السلام کا میلاد یاد رکھے اور حضور کے میلاد کا اہتمام کرے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں بہت ہی واضح طور پر اعلان فرمایا، یہ میرا محبوب، یہ آمینہ کا لال، یہ عبداللہ کا نور نظر، یہ ہاشمی گھرانے کا چمکتا دمکتا ستارہ۔ اے بندو، میں تمہارے درمیان ایسے ہی نہیں بھیج رہا ہوں، بلکہ میرے محبوب کی شان اور عظمت یہ ہے کہ یہ تمام عالمین کے لیے رحمت تمام بنا کر کے بھیجا جا رہا ہے۔ آنے والا نبی رحمت للعالمین ہے، ہر عالم کے لیے رحمت ہے، ہر دنیا کے لیے رحمت ہے، ہر مخلوق کے لیے رحمت ہے، چاہے وہ زمین پر رہنے والے ہوں، چاہے آسمان پر رہنے والے ہوں، چاہے ماننے والے ہوں، چاہے نہ ماننے والے ہوں، چاہے محبت کرنے والے ہوں، چاہے دشمنی کرنے والے ہوں، یہ نبی رحمت کے تمام بنا کر کے آپ کے درمیان بھیجا جا رہا ہے۔ اس کا میسج، اس کا پیغام نفرت کرنا نہیں بلکہ انسانوں کے ساتھ محبت کرنا ہوگا۔ یہ رحمت للعالمین ہے، صرف مسلمانوں کے لیے نہیں، یہ ساری اقوام کے لیے رحمت تمام بنا کر کے بھیجے گئے۔ یہ اسی رحمت للعالمین کی رحمت للعالمینی ہے۔ خدا کی عزت کی قسم، یہ حضور کے میلاد کا صدقہ ہے کہ آج انسانوں کے درمیان محبت باقی ہے، اخوت باقی ہے، احترام باقی ہے، اپنائیت باقی ہے، اور یہ حضور کے میلاد کا احسان ہے کہ آج ہم آپ یہاں جمع ہوئے ہیں، اور یہ حضور کے میلاد کی برکتیں ہیں کہ دنیا کے نقشے پر 200 سے زیادہ ممالک ہیں، کنٹریز ہیں، ان 200 سے زیادہ ملکوں میں اذان کی آواز سنائی دے رہی ہے، ان 200 سے زیادہ ممالک میں سجدے کیے جاتے ہیں، ان 200 سے زیادہ ممالک میں قرآن کی تلاوت ہوتی ہے، اور 200 سے زیادہ ممالک میں کلمہ پڑھنے والے رہتے بستے ہیں۔ یہ ساری برکتیں حضور کے میلاد پاک کی وجہ سے اللہ نے ہمیں عطا فرمائی، وہ ہر عالم کی رحمت ہیں، وہ ہر عالم میں رہتے ہیں، وہ ہر عالم کی رحمت ہیں، وہ ہر عالم میں رہتے ہیں، یہ ان کی مہربانی ہے کہ یہ عالم پسند آیا، یہ ان کی مہربانی ہے کہ یہ عالم پسند آیا۔ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے محبوب کو رحمت للعالمین بنا کر کے بھیجا، اور ایسی عظمتوں والا رسول بنا کر کے بھیجا کہ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک 124,000 کم و بیش انبیاء کرام علیہ السلام جو وقتاً فوقتاً انسانوں کی رشد و ہدایت کے لیے تشریف لاتے رہے، رب تبارک و تعالیٰ نے ان لاکھوں پیغمبروں کو جو معجزات اور کمالات انفرادی طور پر عطا فرمائے تھے، رب تبارک و تعالیٰ نے ان تمام معجزات و کمالات کو ذات مصطفیٰ میں جمع کر کے 12 ربیع الاول کو میلاد فرمایا۔ وہ
وہ انبیاء جو الگ الگ کمالات رکھتے تھے، وہ سارے کمالات مصطفیٰ جان رحمت کے وجود مسعود میں موجود ہیں. وہ کلام کرتے تھے تو کلیم اللہ کا تکلم ان کے سامنے ماند پڑ جاتا، کلام کی بلاغت سر جھکا لیتے. وہ اپنا جمال جہاں آرا اللہ کے بندوں کو دکھا دے تو یوسف علیہ السلام کا حسن و جمال شرما جاتا. وہ قرآن کی آیتیں جب پڑھنے لگتے، اللہ کا کلام جب سنانے لگتے، انسان تو انسان درخت اور پتھروں کو بھی وجد آنے لگتا. وہ زمین پہ چلتے تو ان کے چلنے کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا، اور وہ معراج کی شب اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں تو ان کے عروج و کمال کو کوئی احاطے میں نہیں لا سکتا. ایسی عظمتوں کے ساتھ رب تبارک و تعالیٰ نے مصطفیٰ جان رحمت کو اس دنیا میں بھیجا کہ ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین وکان اللہ بکل شیء علیما. فرمایا نبوت و رسالت کا دروازہ بند کر دیا گیا حضور پر، اب آپ کے بعد کوئی نبی اور کوئی پیغمبر آنے والا نہیں. اور ظاہری جسم بھی بنایا تو ایسا شاندار کہ اس ظاہری جسم کے سائے کا بھی امکان نہیں رکھا. اکثر لوگ حضور کی مثلیت کی بات کرتے ہیں تو میں ایک ہی جواب دیتا ہوں کہ اللہ نے جب سائے کا امکان نہیں رکھا تو ثانی کا امکان کہاں سے آیا؟ اللہ نے جب سایہ ہی نہیں بنایا تو ان کے جیسا بنانے کا امکان کہاں سے؟ مصور قدرت نے جب حضور کی تصویر بنائی، حضور کا وجود خاکی مرتب فرمایا تو پھر قلم کو توڑ دیا تاکہ محبوب تیرے بعد تیرے جیسا کوئی نہیں ہوگا، اس لیے کہ میرے جیسا بنانے والا نہیں ہوگا، تیرے جیسا بننے والا نہیں ہوگا. اللہ اکبر یا رسول اللہ زندہ باد. ایک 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 غیر مسلم نے، عیسائی نے دنیا کے 100 عظیم انسانوں کی تاریخ لکھی، اس کتاب کا نام رکھا دی 100. 100 عظیم ہستیوں کو اس میں شامل کیا گیا، لکھنے والا عیسائی ہے. اس نے 100 عظیم ہستیوں کو جمع کیا، تاریخ لکھی، اور بات آ گئی کہ ان 100 میں نمبر 1 پوزیشن کس کو دی جائے، اس کے عقیدے کے حساب سے، اس کے انتخاب کے اعتبار سے، اس لیے کہ وہ مسلمان تو ہے نہیں، کلمہ پڑھنے والا تو ہے نہیں، وہ تو عیسائی ہے. بڑے غور و خوض کے بعد، تحقیق اور تدقیق کے بعد، اس عیسائی مورخ نے، اس عیسائی محقق نے 100 عظیم لوگوں کی فہرست تیار کی، تو نمبر 1 پوزیشن پر اس نے عیسیٰ علیہ السلام کو نہیں، مدینے کے تاجدار کو رکھا. میں بار بار اس روایت کو، بار بار اس بات کو اس لیے دہراتا ہوں کہ آپ یہاں جامع مسجد کے جلسے میں بیٹھے ہو، آپ اپنی قسمت پہ رشک کرو کہ آپ اس نبی کا کلمہ پڑھنے والے ہو جس نبی کی عظمتوں کو اپنے تو اپنے غیر بھی سلام کرتے ہیں. ناز ہے نا اپنی قسمت پہ؟ بولیے، آپ سب کو ناز ہے؟ ذرا ہاتھ اٹھا کے بتائیے. الحمدللہ، اللہ تعالیٰ نے ایسی شان، ایسی عظمت حضور کو عطا فرمائی. میں زیادہ گہرائی گرائی میں نہیں جانا چاہتا ہوں، وقت مجھے اجازت نہیں دے رہا ہے. بس ایک پیغام عید میلاد النبی کے حوالے سے آپ کو دینا ہے، وہ بڑی تیزی کے ساتھ میں اپنی گفتگو کو اختتام کی طرف لے جاؤں گا. بلا شبہ ہم حضور علیہ السلام کا میلاد بڑے اہتمام کے ساتھ مناتے ہیں، اس لیے کہ حضور کے میلاد کا تذکرہ قرآن میں موجود ہے.
حضور کے میلاد کا تذکرہ ایک دو نہیں بلکہ بے شمار حدیث کی کتابوں میں موجود ہے، تاریخ کی کتابوں میں موجود ہے، اللہ والوں کی کتابوں میں موجود ہے، اور ہم بڑے اہتمام کے ساتھ حضور کا میلاد اس لیے مناتے ہیں کہ حضور کے میلاد کے تذکرے سے اللہ کو محبت ہے، حضور کے میلاد کے تذکرے سے خود مصطفیٰ جان رحمت کو محبت ہے، حضور کے میلاد کے تذکرے سے صحابہ کو محبت، تابعین کو محبت، تبع تابعین کو محبت، نوقبہ کو محبت، نوجبہ کو محبت، اوتاد کو محبت، اغواس کو محبت، اولیاء کو محبت، صالحین کو محبت، نبی کا میلاد غوث اعظم نے منایا، نبی کا میلاد غریب نواز نے منایا، نبی کا میلاد نظام الدین محبوب الہی نے منایا، نبی کا میلاد بندہ نواز کے سرفراز نے منایا، نبی کا میلاد ہاشم پیر نے منایا، نبی کا میلاد خواجہ امین نے منایا، نبی کا میلاد پیر مہاولی کھنڈایت نے منایا، نبی کا میلاد حمزہ حسینی نے منایا، اور نبی کا میلاد کل اولیاء مناتے رہے، اور بیجاپور میں زیادہ سمجھانے کی ضرورت نہیں ہے، یہ آثار محل اس بات کی گواہی ہے کہ عادل شاہ کے دور میں نہ صرف بیجاپور میں بلکہ پوری عادل شاہی مملکت میں حضور کا میلاد بڑے اہتمام کے ساتھ منایا جاتا ہے، بادشاہ خود حضور کے میلاد کے جلوس میں ننگے پیر آتا تھا، ننگے پیر، اولیاء شامل ہوتے تھے، 400 سال پہلے کی بات کر رہا ہوں، یہ اس کی تاریخ ہے، مزید اس کی گہرائی گہرائی میں جانے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہر سال ہم لوگ اس پر گفتگو کرتے ہیں، اور ابھی مسلسل جلسے ہوں گے تو بہت ساری باتیں آپ تک علماء اہل سنت پہنچائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ حضور تشریف لائے تو حضور کی تشریف آوری سے اللہ تبارک و تعالی نے عالم انسانیت کو جہاں بے شمار تحائف عطا فرمائے، تحفے عطا فرمائے، وہی سب سے بڑا تحفہ یہ ہے کہ حضور کی تشریف آوری کی برکت سے، حضور کے میلاد کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی نے عالم انسانیت کو بہترین اخلاق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قرآن کریم میں کہ لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اخلاق اے انسانوں تمہارے لیے بہترین نمونہ زندگی ہے، نمونہ عمل ہے۔ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے پوچھا کہ حضور کے اخلاق کیسے تھے، تو ام المومنین نے لمبی چوڑی تقریر نہیں کی بلکہ فرمایا کہ حضور کے اخلاق ایسے جیسے قرآن کریم۔ میں اکثر کہتا رہتا ہوں قرآن کے 30 پاروں کو، قرآن کے 30 پاروں کو جمع کر دیا جائے تو پیکرے مصطفیٰ جان رحمت بنے، اور قرآن کے 30 پاروں کو پھیلا دیا جائے تو 63 سالہ حیات مصطفیٰ جان رحمت بنے۔ یہی حضور کی سیرت ہے، یہی حضور کے اخلاق ہے، یہی حضور کی سیرت ہے، یہی حضور کے اخلاق ہے۔ ایسے اخلاق والا بنایا حضور نے صحابہ کی جماعت کو، مکہ میں، مدینہ میں، عرب میں، حجاز میں رہنے والوں کو، ان کے اخلاق کا میں زیادہ تذکرہ کروں تو کیا بتاؤں، اتنا ہی کہنا چاہوں گا کہ وہ قوم برائی تھی جو عربوں میں موجود نہیں تھی، وہ کون سی بے حیائی تھی جو عربوں میں موجود نہیں تھی، وہ کون سا خنا تھا جو عرب نہیں کرتے تھے، ظلم، زیادتی، جبر، استبداد، جوا، شراب، زنا، یہ تو بڑے بڑے گناہ ہیں، اور ایسا گناہ کی بچی پیدا ہو جاتی تھی تو بچی کو مدہوس سمجھا جاتا تھا،
اور زندہ بچیوں کو قبر کھود کر کے دفن کر دیا جاتا تھا. آج بھی مکہ مکرمہ میں وہ اتنی جگہ جبل عمر کے پاس محفوظ ہے جہاں پر بچیوں کو زندہ گاڑ دیا جاتا تھا. وہ آج بھی جگہ ہمیں آپ کو دعوت فکر دیتی ہے. قتل و غارت گری میں بات بات پہ تلوار نکلتی تھی, بات بات پہ, بات بات پہ, بات بات پہ جنگ ہوتی تھی, بات بات پہ لڑائی ہوتی تھی. انسانوں کا قتل عام ہوتا تھا. انسان ایک دوسرے انسان کا دشمن, ایک قبیلہ دوسرے قبیلے کا دشمن, ایک خاندان دوسرے خاندان کا دشمن. برائی اپنی چرم سیما کو پہنچی تھی. ایسے خطرناک ماحول میں جس نبی نے چراغ رشد و ہدایت روشن کیا, ایسے خطرناک ماحول میں جس نبی نے اپنے بہترین اخلاق کا مظاہرہ پیش کیا, بتائے مصطفیٰ جان رحمت کے ان بہترین اخلاق سے, آپ کی تعلیمات سے جو انقلاب پیدا ہوا, اسی انقلاب سے نکلنے والی ایک ہستی کا نام ابو بکر ہے, عمر ہے, عثمان ہے, علی ہے. اسی حضور کی مبارک تربیت سے تربیت پا کر کے نکلنے والی بہترین ہستیوں کا نام اشرے مبشرہ ہے, مہاجرین ہے, انصار ہے, سابقین اولین ہے, بدری صحابہ ہے. اور وہ صحابہ جو دور جاہلیت میں ایسے ایسے کاموں میں ملوث تھے کہ ان سے بڑا برائی میں مبتلا ہونے والا کوئی نہیں تھا, مگر مصطفیٰ جان رحمت کے قدموں کی نسبت نے ان صحابہ کو زمین کی پستی سے اٹھا کر کے آسمان رشد و ہدایت کے چمکتے دمکتے ستارے بنائے. آج ہم آپ کہتے ہیں رضی اللہ عنہ و رضو عنہ, اللہ ان سے راضی ہو گیا اور وہ اللہ سے راضی ہو گیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہماری آپ کی تربیت فرمائی کہ بہترین مسلمان وہ ہے جس کے اخلاق اچھے ہیں. میرے معروضات کو توجہ کے ساتھ سنیے. پانچ وقت مسجد میں نماز کے لیے جانا ایک بہت بڑا کام ہے. اللہ کی عبادت کرنی ضروری ہے, ضرور جائیے, ضرور نماز ادا کیجئے. نماز کسی پر معاف نہیں ہے. ہر حال میں نماز ادا کرنا ہے, ہر حال میں اللہ کی بارگاہ میں جھکنا ہے. نماز کسی پر معاف نہیں ہے. اور جو نماز کو چھوڑ کر کے دین کی, اسلام کی, اہل سنت کی بات کرتا ہے وہ سب سے بڑا جھوٹا ہے, سب سے بڑا مکار ہے. نماز فرض عین ہے, اس سے راہ فرار نہیں. مگر نماز کی ادائیگی کے ساتھ ساتھ اسلام تعلیم دیتا ہے کہ اے مسلمانوں, تم اپنے اخلاق کو اچھے بناؤ. خصوصی طور پر نوجوانوں سے مخاطب ہوں, اور جتنے ذمہ داران بیٹھے ہوئے ہیں, بڑے بیٹھے ہوئے ہیں, میں ان کی خدمت میں گزارش کرتا ہوں. اسٹیج پر بڑی تعداد میں علماء, مشائخ, ذمہ داران قوم و ملت بیٹھے ہوئے ہیں, سب سے گزارش کرتا ہوں توجہ کے ساتھ مجھے دعاؤں سے نوازے. بہت ہی معذرت کے ساتھ عرض کر رہا ہوں کہ ہماری قوم بڑی تیزی کے ساتھ اخلاقی گراوٹ کی شکار ہوتی چلی جا رہی ہے. میں تلنا تو نہیں کروں گا, موازنہ نہیں کروں گا, لیکن یہ کہنا تو ضرور چاہوں گا کہ دور جاہلیت کی بے شمار برائیوں میں سے بہت ساری برائیاں آج بھی مسلمانوں میں نظر آتی ہیں. آج بھی مسلمانوں میں نظر آتی ہیں. ہمارا نوجوان طبقہ بڑی تیزی کے ساتھ تباہی اور بربادی کی طرف بڑھ رہا ہے.
بڑی تعداد میں حاجی صاحبان تشریف لائے، جماعت کے ذمہ داروں کو بھی میں دیکھ رہا ہوں، بہت ساری کمیٹیز کے چیئرمین ہیں، سربراہان ہیں، سب کو میں دیکھ رہا ہوں، آپ سب کی توجہ چاہوں گا۔ اور آپ جامع مسجد کے اس اجلاس میں اس گناہگار کو بڑی محبت کے ساتھ سنتے ہیں، اسی حق سے میں آپ تک یہ پیغام پہنچا رہا ہوں۔ ہماری نوجوان نسل، خصوصی طور پر ہائی اسکول، کالج اور یونیورسٹی میں پڑھنے والے طلبہ اور طالبات، بڑی تیزی کے ساتھ بیرا ربی کا شکار ہے۔ برا نہ مانیے گا کہ موبائل ہمارے آپ کے ہاتھوں میں ہوتا ہے، اس موبائل کا صحیح استعمال کم، غلط استعمال بہت زیادہ ہونے لگا ہے۔ میں نوجوانوں سے کہنا چاہوں گا کہ نوجوانوں، آپ اپنے طور پر دیگر اقوام کی ترقی کے ساتھ شانہ بشانہ آگے بڑھنا چاہتے ہیں تو آپ آگے بڑھے، کوئی آپ کو روکنے والا نہیں ہے۔ آپ ڈاکٹر بننا چاہتے ہیں، ڈاکٹر بنے، آپ انجینئر بننا چاہتے ہیں، انجینئر بنے، آپ لائر بننا چاہتے ہیں، لائر بنے، آپ آرکیٹیکٹ بننا چاہتے ہیں، آرکیٹیکٹ بنے، پروفیسر بننا چاہتے ہیں، پروفیسر بنے۔ دنیا کی بڑی سی بڑی ترقی آپ حاصل کریں، مگر یاد رکھیں کہ جب تک آپ کے اخلاق اچھے نہیں ہوں گے، آپ کی نالج، آپ کی ڈگری، آپ کی تعلیم کسی کام کی نہیں ہوگی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بشارت دیتے ہیں، فرماتے ہیں کہ تم میں سب سے بہترین وہ ہے جس کے اخلاق اچھے ہیں۔ صحابہ کرام بیٹھے ہوئے، حضور علیہ السلام صحابہ سے پوچھتے ہیں کہ اے صحابیوں بتاؤ، قیامت کے دن تم میں کون یہ خواہش رکھتا ہے، قیامت کے دن تم میں کون یہ خواہش رکھتا ہے کہ وہ میرے قریب تر ہو، میرے ساتھ ہو، میرے قریب سے قریب، یعنی جنت میں میرے قریب سے قریب بیٹھنے والا ہو، تم میں کون ہے ایسا جو یہ خواہش رکھتا ہے؟ صحابہ نے ایک زبان ہو کر کے کہا کہ حضور، کس کی خواہش نہیں ہوگی کہ قیامت کا دن ہوگا اور آپ کے قریب بیٹھنے کا اللہ شرف عطا فرمائے، کون ایسا ہوگا؟ سرکار نظر کرم فرمائے۔ حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، سنو، قیامت کے دن میرے سب سے زیادہ قریب بیٹھنے والے وہ مسلمان ہوں گے جن کے اخلاق اچھے ہوں گے، جن کا کردار اچھا ہوگا، جن کے کیریکٹرز اچھے ہوں گے، جن کی عادتیں اچھی ہوں گی، قیامت کے دن وہ میرے سب سے زیادہ قریب ترین بیٹھنے والے ہوں گے۔ کتنے افسوس کی بات ہے کہ اسی بیجاپور میں مسلمانوں کی اخلاقی خرابی کا عالم یہ ہے کہ مسلمان جوا کھیلتے ہیں۔ جوا سمجھ میں نہیں آتا ہے تو اور آسان کر کے بولوں کہ مسلمان مٹکا کھیلتے ہیں، مٹکا۔ ہماری رہبر حضرات اور علماء مشائخ سارے بیٹھے ہوئے ہیں، سب کی بڑی ذمہ داری ہے، آپ سب بہت ہی ذمہ داری کے ساتھ سنیے گا، جماعت کے ذمہ داران ہیں وہ بھی بڑی توجہ کریں۔ مسلمان جوا کھیلے، مسلمان مٹکا کھیلے۔ جوا اور مٹکے کا عالم یہ حرام ہے نا، یاد رکھیں کہ یہ حرام ہے۔ اللہ اور اس کے رسول جس کام کو، جس کمائی کو حرام فرما دیں، اس کمائی میں سب سے پہلی بات یہ کہ برکت نہیں رہتی۔ اللہ کے رسول جس کام کو حرام فرما دے، اللہ اس کمائی سے رحمت اٹھا لیتا ہے، رحمت، رحمت، رحمت اٹھا لیتا ہے۔ مٹکا اور جوا کتنا لیگل ہے، کتنا انلیگل ہے، یہ تو ارباب سیاست جانے، مگر اسلام نے تو اسے حرام فرمایا ہے، حرام۔ جناب والا، اسی بیجاپور میں 8 دن 10 دن 15 دن پہلے مٹکے کے مسئلے میں دو مسلمان جھگڑا کر گئے اور ایک مسلمان نے دوسرے مسلمان کا قتل کر دیا۔ معلوم ہے آپ کو،
نہیں معلوم. اس لیے نہیں معلوم کہ آپ اپنی دنیا میں مست ہیں. اسی لیے نہیں معلوم کہ آپ کو قوم کی، امت کی، ملت کی فکر نہیں ہے. آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ اچھے ہیں، آپ کا گھر اچھا ہے، آپ کے بال بچے اچھے، بس کافی. پڑوسی کی آپ کو فکر نہیں ہے، مسلمانوں کی آپ کو فکر نہیں ہے، اپنے کلمہ پڑھنے والے بھائیوں کی آپ کو فکر نہیں ہے. تو یاد رکھیں کہ کل قیامت کے دن آپ کی پوچھ ہوگی. اس لیے کہ ہم میں ہر ایک رائی ہے اور ہم میں ہر ایک مسئول ہے. ہم سے، آپ سے، سب سے پوچھ ہوگی، علماء مشائخ سے پوچھو گی، خطبہ سے پوچھو گی، ذمہ داروں سے پوچھو گی کہ قوم کا، ملت کا یہ حال تھا تو تم نے کیا کیا. میں مسلسل جناب بول رہا ہوں، مسلسل بول رہا ہوں، اور انشاءاللہ یہ میلاد النبی کے ہر جلسے میں یہ گفتگو ہوگی. میں چاہوں گا کہ ائمہ مساجد اپنے اپنی مسجدوں میں جمعہ کے خطبوں میں اس کا تذکرہ کریں. کہاں جا رہے ہو آپ؟ کتنے بڑے پیمانے پر مسلم قوم تباہی بربادی کی طرف بڑھ رہی ہے. طلاق کے مسائل دن بدن مسلمانوں میں بڑھتے چلے جا رہے ہیں. ادھر شادی ہوتی ہے جناب والا، ہفتہ، عشرہ، مہینہ، دو مہینے نہیں گزرتے اختلافات شروع ہو جاتے ہیں، اور دیکھتے دیکھتے نوبت طلاق تک پہنچتی ہے اور مسئلہ حل نہیں ہوتا ہے تو فریقین کورٹ کچہری کے چکر کاٹتے ہیں. نتیجے میں دونوں خاندانوں میں تباہی بربادی پیدا ہو جاتی ہے. دلہے والے بھی پریشان، دلہن والے بھی پریشان. ایک عجیب و غریب طوفان بدتمیزی برپا ہوتا ہے. طلاق یا اللہ اس کے رسول کا حکم نہیں ہے. اللہ اللہ کے رسول نے یہ نہیں فرمایا کہ مسلمانوں طلاق دو، طلاق دو، طلاق دو، یہ نہیں فرمایا. طلاق گنجائش کا نام ہے، گنجائش کا. کہ میاں بیوی کے درمیان نباہ نہیں ہوتا ہے تو میاں بیوی شریعت کے دائرے میں رہ کر کے علیحدہ ہو جائے، گنجائش رکھی گئی ہے، اس کا طریقہ بھی بتایا گیا. اب طلاق کے کیسز میڈیا بڑا چڑھا کر کے جو پیش کرتا ہے اتنے تو مسلمانوں میں ہے نہیں، مگر بڑھتے چلے جا رہے ہیں. ہماری آپ کی بدعمالی کا نتیجہ یہ ہوا کہ حکومت کو انٹرفیئرنس کرنا پڑا مسلم پرسنل لا میں، شریعت لا میں. آزادی ہند کے بعد 70 سالوں میں پہلی مرتبہ ایسے ہوا ہے کہ طلاق کے بہانے حکومت مسلم شریعت کے قانون میں مداخلت کر کے ایک ایسا قانون بنانے میں فی الحال عارضی طور پر کامیابی حاصل کی ہے جسے مسلمان کبھی تسلیم نہیں کر سکتے. ہمیں یقین ہے کہ شریعت کو بدلنے والی حکومتیں کبھی باقی نہیں رہی ہیں. اللہ اس کے رسول کے قانون میں انٹرفیئرنس کرنے والی حکومتیں کبھی باقی نہیں رہی ہیں. شریعت پہ جس دن انٹرفیئرنس ہوا اسی دن ہم سمجھ گئے کہ جناب والا اب خواجہ کے ہندوستان میں تبدیلی ضرور آئے گی. توجہ کے ساتھ سنیں. آپ وعدہ کریں طلاق کی لعنت کو اپنے گھر میں نہیں گھسنے دیں گے انشاءاللہ. بولیے. ارے ڈرتے کیوں ہو بھائی؟ بولیے طلاق کی لعنت کو اپنے گھر میں گھسنے نہیں دیں گے. سب مل کے بولیے اپنے گھر میں گھسنے نہیں دیں گے. اگر ایسی نوبت آ جاتی ہے تو مل بیٹھ کر آخری وقت تک ملانے کی، نباہ کی کوشش کریں گے، کریں گے نا انشاءاللہ تعالی. سب مل کے بولیے انشاءاللہ تعالی. بصورت دیگر، بصورت آخر کے لیے گنجائش ہے، الگ ہو سکتے ہیں. اسی ضمن میں بھی ہماری بیٹیاں، ہماری نوجوان نسلیں کورٹ کچہری کی سیڑھیاں نہ چڑھیں. مسلم متحدہ کونسل نے یہ طے کیا ہے کہ شہر بیجاپور میں، ضلع بیجاپور میں دارالقضا قائم کیا جائے گا انشاءاللہ تعالی.
17 नवंबर को स्टार फंक्शन हॉल में शनिचर के दिन सुबह 10 बजे जिम्मेदारा ने शहर की जिला की वलमा की मशाइख की नशिश बुलाई गई है और उसी नशिश में दारू कजा का ऐलान होगा जहां हम अपने मसाइल मिल बैठ करके तलाक वला और विरासत के मसाइल हम मिल बैठ करके हल करेंगे और इंशाअल्लाह ताला हम अपनी कौम को हमारी बेटियों को हमारे नौजवानों को वक्त और पैसा जाया करने नहीं देंगे और हम सब मिलकर के इज्तिमाई तौर पर कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह। आप सब साथ देंगे इंशाअल्लाह, सब मिलकर बोलिए इंशाअल्लाह ताला इंशाअल्लाह। हज़रात-ए-गिरामी मुस्तफा जाने रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हम तक आप तक जो दीन पहुंचाया है उस दीन को पहुंचाने में आपने बड़ी तकलीफें बर्दाश्त की है। हिजाज और अरब की सरजमीन से निकल करके बीजापुर तक दीन ऐसे ही नहीं पहुंचा, इसके लिए कुर्बानियां दी गई है, इसके लिए इसार दिया गया है, इसके लिए तन मन धन अल्लाह की बारगाह में लुटाया गया है। ये दीन ये इस्लाम हम तक आप तक ऐसे ही नहीं पहुंचा है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि 124,000 कमोबेश अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम को जो तकलीफें दी गई उससे बढ़ करके मेरी कौम ने मुझे तकलीफ दी है, उससे बढ़ करके मेरी कौम ने मुझे तकलीफ दी है। कदम कदम पे अल्लाह के रसूल ने सिहाबा ने अहले बैत अतहार ने ताबईन ने तबे ताबईन ने औलिया अल्लाह ने सूफिया ने उलमा ने कुर्बानियां पेश की हैं तभी चल करके दीन इस्लाम हम तक आप तक पहुंचा है। हम लोग इसलिए इसकी कदर नहीं करते कि बड़ी आसानी से पहुंचा है ना, हमें इसकी कदर नहीं है, बड़ी आसानी से पहुंचा है। बताया इतनी तकलीफों के बाद यानी इस दीन को पहुंचाने के लिए हुजूर ने अपने दंदाने मुबारक शहीद करवा, इस दीन की खातिर हुजूर कांटों भरे रास्ते पर से गुजर गए, इस दीन की खातिर हुजूर अलैहिस्सलाम पर हमले किए गए, इसी दीन की खातिर हुजूर अलैहिस्सलाम ने मक्का छोड़ा मदीने की हिजरत फरमाई, इसी दीन की खातिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कदम कदम पे तकलीफ उठाई, इसी दीन की खातिर मारकाए बद्र हुआ मारकाए उहद हुआ मारकाए खंदक हुआ, इसी दीन की खातिर करबला हुआ, इसी दीन की खातिर गौसे आजम जिलान छोड़ करके बगदाद आए, इसी दीन की खातिर गरीब नवाज संजर छोड़ करके अजमेर आए, इसी दीन की खातिर औलिया इकराम कहां से कहां पहुंचे, क्या कुछ किया हम में से आप में से अक्सर जानते हैं। मगर आज उस दीन इस्लाम पर आजमाइश का वक्त आ गया है। आजमाइश कैसी है? आपको शायद मालूम होगा और अगर मालूम नहीं है तो अच्छी तरह से जान ले कि बड़ी तेजी के साथ हिंदुस्तान में फितने इर्तेदाद फैल रहा है। डेंगू की तरह स्वाइन फ्लू की तरह बड़ी तेजी के साथ फैल रहा है फितने इर्तेदाद। क्या फितने इर्तेदाद? ताकि हमारी बच्चियों को गैर मुस्लिम इश्क के जाल में फंसा करके इस्लाम से मुनहरिफ करके अपने धर्म को कबूल करवाने की साजिश में लगे हुए हैं। नौजवान बड़ी तादाद में बैठे, बहुत सारे नौजवान बेचैन बेकरार हैं, मैं जानता हूं, जो मिल्लत का दर्द रखते हैं, मिल्लत और उम्मत का दर्द रखते हैं। मुलाकात होती है अक्सर इश्क के जाल में फांस। सबसे बड़ी खराबी तो को एजुकेशन की है, को एजुकेशन
مخلوط تعلیم جہاں نوجوان لڑکے لڑکیاں ایک ساتھ تعلیم حاصل کرتے ہیں. ہمارے دین میں ہمارے مذہب میں یہ جائز نہیں ہے. کوئی مانے نہ مانے بڑے پیمانے پر ملک میں جو اومنس یونیورسٹیز قائم کی گئی ہیں اس کے پیچھے یہی ایک سبب بھی ہوگا. بہت سارے اسباب ہوں گے مگر ایک سبب یہ بھی ضرور ہوگا کہ کوئی ایسی یونیورسٹی ہو کوئی ایسا ادارہ ہو جہاں صرف لڑکیاں پڑھتی ہوں بیٹیاں پڑھتی ہوں اس کیمپس میں ان کے سوا کوئی نہ ہو. یورپ آج پریشان ہے امریکہ آج پریشان ہے یہ مخلوط تعلیم سے کو ایجوکیشن سے. اول تو یہ اس کا ایک سبب ہے. آپ میں سے ہم میں سے اگر کسی کی بیٹی کسی غیر مسلم کے ساتھ بھاگ جاتی ہے مذہب تبدیل کرتی ہے اس کے ساتھ شادی رچاتی ہے تو بتائیے وہ ماں باپ تو جیتے جی مر گئے وہ بھائی منہ دکھانے کے لائق نہیں رہا وہ خاندان نیست و نابود ہو گیا. جس گھر کی بیٹی ایسی حرکت کرنے والی بن گئی جس سے پورے خاندان کا نام تباہ و برباد ہو گیا. دین آسانی سے نہیں ملا ہے اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ توجہ کریں اس فتنے کی طرف. جشن استقبال ربیع الاول سے یہ پیغام لے کر کے جائیں حضور علیہ السلام اس دنیا میں تشریف لائیں تو حضور کے میلاد کی برکت سے حضور علیہ السلام نے بیٹیوں کو ایک مقام عطا فرمایا کہ بیٹی کا مقام کتنا بڑا ہے. حضور علیہ السلام کے میلاد کی برکت سے اللہ نے بیٹی کو عزت سے نوازا. حضور کے میلاد کی برکت سے رب تبارک و تعالیٰ نے بیٹی کے ناموس اور اس کی عزت کی حفاظت فرمائی. حضور علیہ السلام نے بشارت دی کہ کسی کو اللہ ایک بیٹی دے یا دو بیٹیاں دے دو سے زیادہ بیٹیاں دے اور ماں باپ اس کی اچھی تربیت کر کے پال پوس کر کے تعلیم دے کر کے اسے اچھے گھر میں شادی بیاہ کرا کے رخصت کر دیتے ہیں. حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ ان بیٹیوں کی تربیت کے صلے میں اللہ قیامت کے دن ان ماں باپ کو جنت عطا فرمائے گا. بتائے کتنا بڑا مقام بیٹی کو اللہ کے رسول نے دیا. ارے ادھر ادھر دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے حضور کی شہزادی کو دیکھ لو. سیدہ فاطمہ سلام اللہ علیہا کی شان اور عظمت کو جانو سمجھو کہ کس قدر اللہ کے رسول نے اپنی بیٹی سے محبت فرمائی. حضور اپنی بیٹی سے بے پناہ محبت فرماتے تھے ٹوٹ کر کے محبت فرماتے تھے تاکہ حضور کے حیات ظاہری کے بعد حضور کی امت حضور کا کلمہ پڑھنے والے اپنی بیٹیوں سے محبت کرنے کا سلیقہ اور طریقہ سیکھ جائے. تربیت فرمائی تو ایسی تربیت فرمائی کہ سیدہ فاطمہ سلام اللہ علیہا گھر کا کام کاج کر کے فجر عشاء کی نماز پڑھ کر کے سر سجدے میں رکھتی ہیں اور اللہ کی تسبیح بیان کرنے لگتی ہیں تو فجر کی اذان ہو جاتی ہے. فجر کی جب مسجد کے میناروں سے حی علی الصلاح حی علی الفلاح کی صدائے فلک شگاف بلند ہوتی ہے سیدہ فاطمہ سر سجدے سے اٹھاتی ہے اور اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتی ہے کہ مولا تو نے کتنی چھوٹی رات بنائی کہ تیری فاطمہ کا ایک سجدہ بھی پورا نہیں ہو سکا. وہ سیدہ فاطمہ جس کے چہرے کو کسی نے نہیں دیکھا وہ سیدہ فاطمہ جو کبھی بے پردہ نہ نکلی وہ سیدہ فاطمہ جس کے شرم و حیا پر حورا نے جنت شرمائے وہ سیدہ فاطمہ جس کے قدموں کی برکت سے رب تبارک و تعالیٰ نے دنیا میں بیٹیوں کو عزت اور وقار عطا فرمایا. آج اسی سیدہ کے ماننے والے اسی سیدہ کے والد بزرگوار مصطفیٰ جامع رحمت کے ماننے والے ان کی بیٹیاں اگر بیرا روی کا شکار ہے تو اس سے بڑھ کر کے شرم کی افسوس کی بات اور کیا ہو سکتی ہے. یہ فتنہ ارتداد جس سے اچھی طرح سے آگاہ ہو جائیے. اگر یقین نہیں آتا ہے تو بیجاپور کے میرج رجسٹرار کے کورٹ میں جائیے ایفیڈیوٹس لگے ہوئے ایفیڈیوٹس کتنی بچیاں کس کی بیٹی کس محلے کی کہاں کی رہنے والی ہے ایفیڈیوٹ دے کر کے میں اپنی مرضی سے فلاں غیر مسلم لڑکے سے شادی کر رہی ہوں
एफिडेविट, अपना धर्म बदल रही हूं, अपना मजहब बदल रही हूं, जाओ जाकर के देखो। इसीलिए मैं कहता हूं कि अपने सजदों को बचाने की फिक्र में कहीं उम्मत तबाह हो बर्बाद ना हो जाए। हम अपने सजदों को बचाने की फिक्र में लगे हुए हैं। आज भी मसलक के नाम पे लड़ाई, जमातों के नाम पे लड़ाई, मुसलमानों में इंतशार इख्तलाफ, अल्लाह अकबर। आज भी मुसलमानों के दरमियान मसलकी एतबार से, मशरबी एतबार से लड़ाई झगड़े का माहौल, आज भी हम लड़ रहे हैं। एक दूसरे को काफिर बोलते, एक दूसरे को सलाह कुल्ली बोलते, एक दूसरे को दारा इस्लाम से निकाल के बाहर कर देते, मगर फिक्र नहीं है उम्मत की। फिक्र करो उम्मत की। तवज्जो करेंगे। सबसे पहली बात तो यह है कि हमारी बेटियां अगर हाई स्कूल कॉलेज जाती हैं तो उनके पास मोबाइल नहीं होना चाहिए। मादरत के साथ अर्ज कर रहा, मोबाइल नहीं होना चाहिए। भाई हो, बाप हो, बड़ी जिम्मेदारी के साथ वो अपनी बेटी को हाई स्कूल कॉलेज तक ले जाए। मैं इसकी मुखालिफत नहीं करता हूं कि होना पड़े, ले जाए, मखलूत तालीम ना हो, पूछने वाले भी हो ना। बेटी से पूछे कि बेटा मोबाइल क्यों चाहिए, बेटी से पूछे कि बेटा इंटरनेट का कनेक्शन क्यों चाहिए। आप पूछे अपनी बेटी से देर से क्यों आई, आप पूछे अपनी बेटी से कहां जा रही हो, आप पूछे अपनी बेटी से। और ऐसे ही नौजवानों की भी जिम्मेदारी है। इसका मतलब ये नहीं कि आप नौजवान आजाद हैं, आप जो चाहें करें। मैं बड़ी जिम्मेदारी के साथ अर्ज कर रहा हूं, इस फितने इर्तिदाद का खात्मा कोई और नहीं करेगा, इसका खात्मा हम सबको मिलकर के करना होगा। ये बात ध्यान में रखिएगा, इस्लाम दुश्मन अनासिर की ये बड़ी साजिश है, इस्लाम दुश्मन अनासिर की ये बड़ी प्लानिंग है। हमारी बेटियों की इज्जत और उनके नामूस के साथ खिलवाड़ हो, लाखों रुपये दिए जा रहे हैं। मजहब तब्दील करोगे 3 लाख 5 लाख रुपया, फिर ऊपर से तहफ्फुज प्रोटेक्शन। मैं इस पर कहना चाहूंगा, कलमा पढ़ने वाले अच्छी तरह से जानते हैं इस फितने को और बेदार होंगे। आप कोशिश करेंगे, आप बेदार होंगे, आप मुस्तैद होंगे, आप फिक्र करेंगे अपने घर की, आप फिक्र करेंगे अपने मोहल्ले की, आप फिक्र करेंगे अपने इलाके की। इंशाअल्लाह ताला मुझे उम्मीद है कि रब तबारक व ताला हमारी मदद फरमाएगा। ये 10 या 100 या 1000 को मुर्तद बनाने की फिक्र में है। अल्लाह ताला सैयदा के सबके मुतफैल में उम्मत की तमाम बेटियों की हिफाजत फरमाएगा इंशाअल्लाह। हमें आपको तवज्जो करने की जरूरत है। मैं जमातों के जिम्मेदारों से कहना चाहूंगा कि आप शादी ब्याह के मौके पर रसीद लेके बैठते हैं स्टेज पे, रसीद लेके बैठते हैं स्टेज पे ना, शादी के मौके पर 500 रुपये दूल्हे वाले की तरफ से और 500 रुपये दुल्हन वाले की तरफ से। इतने लेते हैं, ज्यादा लेते हैं, 500 1000 इधर से और 1000। जमात का तरीका ठीक है, काम काज करने के लिए आप लीजिए, मगर इसके साथ साथ दोनों खानदान वालों को आप पाबंद कीजिए। जमात वालों की जिम्मेदारी, मोहल्ले के सदर सेक्रेटरी की जिम्मेदारी, मुतवल्ली की जिम्मेदारी, आप सिर्फ गुलकोशी के लिए नहीं है, आप सिर्फ पौधे के लिए नहीं है, आप फिक्र करें फिक्र। जमात सुन्नत के नवाजात खतीब मौलाना हशमत अली ने बड़ी प्यारी बात कही थी सरकार फारूक आजम के हवाले से, फिक्र कीजिए अपनी जमात की, फिक्र कीजिए अपने मोहल्ले की। जमात के अरकान, जमात के अहदेदार की जिम्मेदारी है कि आप शादी ब्याह के मौके पर जहां तफसीलात लिखते हैं, उसी तरह आपके पास आपके मोहल्ले के एक एक घर का डेटा होना चाहिए, एक एक घर की तफसील होनी चाहिए। यहां से जाइए, कल मीटिंग कीजिए, मीटिंग घर घर पहुंचिए,
پہنچ کر کے یہ پیغام آپ کیجئے کہ آپ کے گھر میں آپ کی بیٹی ہے تو آپ کی بیٹی کی حفاظت کی ذمہ داری آپ کی ہے. فتنہ ارتداد پھیل رہا ہے, کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ فتنہ ارتداد کی بلا آپ کے گھر میں گھس جائے. طوفان آنے سے پہلے طوفان کی تیاری کرنی پڑے گی, سونامی آنے سے پہلے سونامی کی تیاری کرنی پڑے گی, زلزلہ آنے سے پہلے زلزلے کی تیاری کرنی پڑے گی. بتایا جاتا ہے نا کہ طوفان آنے والا ہے, تو آپ کو بتایا جا رہا ہے, بتایا جا رہا ہے. آپ کو اس ذمہ دار اسٹیٹ سے پیغام دیا جا رہا ہے کہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ اپنے گھر کی فکر کریں, اپنی بیٹیوں کی فکر کریں, اپنی بہنوں کی فکر کریں. کوئی ایم ایل اے, کوئی منسٹر, کوئی نیتا بچانے نہیں آئے گا. آپ کو آپ کا گھر خود بچانا ہوگا. آپ ایک قدم آگے بڑھئے, اللہ کی رحمت دس قدم چل کر کے آپ کا استقبال کرے. کوشش کریں گے, کریں گے انشاءاللہ. اسی شادی بیاہ کے موقع پر طلاق کے مسئلے کو بھی بیان کر دیجئے, شادی بیاہ کے موقع پر طلاق کے مسئلے کو بھی بیان کر دیجئے. اور ہمارے یہاں شریعت میں گنجائش, نکاح کے ٹائم پہ باضابطہ طور پر آپ وہ ڈرافٹ تیار کر سکتے ہیں جس ڈرافٹ پر دونوں فریقین دستخط لیں گے کہ ہم طلاق کے مرض سے, طلاق کی لعنت سے دور رہیں گے. یہ عہدوں کا نام کر کے آپ باضابطہ طور پر نکاح سے پہلے پہلے, بڑی ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں, ذمہ دار بیٹے آپ سب کی توجہ چاروں کر سکتے ہیں آپ. ارے جب ہمارے ہاں سے طلاق کا فتنہ ہی ختم ہو جائے گا تو کسی گورنمنٹ کو مداخلت کرنے کی کیا ضرورت پڑے گی, کسی حکومت کو انٹرفیئرنس کرنے کی کیا ضرورت پڑے گی. جماعت کے ذمہ داروں کی ذمہ داری ہے کہ آپ حضرات مل بیٹھ کر کے اس موقع پر طلاق کے بارے میں بھی بات کیجیے. جمعہ کے خطبوں میں مولانا سے کہیے کہ مولانا جنت کی, عذاب قبر کی باتیں بہت ہو گئی. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ربنا آتینا فی الدنیا حسنا, پہلے دنیا بہتر ہو پھر آخرت بہتر ہوگی, دنیا اچھی ہو پھر آخرت اچھی ہوگی. مولانا سے کہیے کہ مولانا محراب و منبر کا استعمال اب لڑانے کے لیے نہ کیجیے, امت کو سنوارنے کے لیے کیجیے, ملت کو بچانے کے لیے کیجیے. میں ساری باتیں جامع مسجد کے علاقے میں اس لیے بول رہا ہوں کہ یہاں جو بات کہی جاتی ہے پورے بیجاپور میں پہنچ جاتی ہے. تاریخی محلہ ہے نا, تاریخی محلہ, یہاں کے لوگ بھی تاریخی ہیں ماشاء اللہ, بڑی محبت والے ہیں. اللہ اکبر, کوشش ہوگی آپ کی. جماعت کے ذمہ داران بڑی تعداد میں آئے, آپ لوگ محلے کی جماعت کے صدر, سیکرٹری, متولی حضرات, اور بڑی تعداد میں لوگ کھڑے ہو کر کے بھی مجھے محبتوں کے ساتھ سماعت کر رہے ہیں. آپ سب سے کہنا چاہوں گا, ہر بیٹی کی حفاظت ہونی چاہیے, خواہ وہ بیٹی مسلمان کی بیٹی ہو, خواہ وہ بیٹی ہندو کی بیٹی ہو, خواہ وہ بیٹی سکھ کی بیٹی ہو, خواہ وہ بیٹی عیسائی کی بیٹی ہو, ہر بیٹی کی حفاظت ہونی چاہیے. یہ بات دھیان میں رکھیے گا, ہر بیٹی کی حفاظت ہونی چاہیے, یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے. آج کے اس عظیم و شان جشن استقبال ربیع الاول سے یہ پیغام میں آپ کو دے رہا ہوں. باتیں بہت بہت تفصیلات ہیں, کیا سناؤں کیا نہ سنا. امید ہے کہ میرے نوجوان میری گزارشات پر توجہ کریں گے انشاءاللہ, اپنے اخلاق کو بہترین بنائیں گے, خوبصورت بنائیں گے. آپ اپنے اخلاق کو ایسے بناؤ کہ آپ کے اخلاق کو دیکھ کر غیر مسلم مسلمان ہو جائیں, اتنے اچھے اخلاق بناؤ. فیشن کرنے کے چکر میں لوگ کہاں سے کہاں چلے جاتے ہیں, کہاں سے کہاں چلے جاتے ہیں. اپنے چہروں کو حضور کی سنت کے مطابق بنا لو, اپنے ماں باپ کی خدمت کرو, بوڑھے ماں باپ کی خدمت کرو, بوڑھے ماں باپ کی. بیجاپور میں آئے دن واقعات سنتے رہتے ہیں,
बच्चे जवान हो गए, शादी हो गई, शादी के बाद जुर्म को लेकर के बेटा माँ बाप के साथ लड़ाई झगड़े में लग जाता है। जोरू को खुश करने के लिए, बीवी को खुश करने के लिए माँ बाप को राजी कर नाराज करता है। मैं कहूंगा जोरू के साथ भी, बीवी के साथ भी ना इंसाफी ना हो, माँ बाप के साथ भी ना इंसाफी ना हो। जो बीवी का हक है वो बीवी को मिले, जो माँ बाप का हक है वो माँ बाप को मिले। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि जिनके माँ बाप नाराज होंगे वो उम्र भर हज करता फिरे, अल्लाह उसके रसूल कभी उससे राजी नहीं होंगे, अल्लाह उसके रसूल कभी राजी नहीं होंगे। माँ की दुआ लो, बाप की दुआ लो, बहनों की दुआ लो, बहनों की। अक्सर बहनों की बात आती है तो लोग बड़े जरी हो जाते हैं, बहनों का हक नहीं देते। बहन तुम्हारे माल में से नहीं मांगती, मांगती है तो अपने बाप के हिस्से में से हक मांगती है, अपने बाप के हिस्से में से हक मांगती है। अल्लाह अल्लाह के रसूल ने जो हक बेटी के लिए मुकर्रर किया है वो हक मांगती है, बहनों को उनका हक नहीं दिया जाता, बहनों को उनके हक से महरूम कर दिया जाता है, बहनों को उनके हक से दूर रखा जाता है। वो जनाब हज के लिए चले जाते हैं, उमरा के लिए चले जाते हैं। ये हज ये उमरा अल्लाह मुंह पे मारेगा, मुंह पे, उसको तुम्हारे हज की तुम्हारे उमरे की जरूरत नहीं है। तुम हज को जाते हो तो अल्लाह हाजी नहीं कहलाता माशाल्लाह, तुम हाजी कहलाते हो। मुंह पे मारेगा मुंह पे। बहनों का हक दो। एक साहब से मैंने पूछा कि आपको आपकी बहन का हक देना चाहिए, मसला है तो आपको आपकी बहन का हक देना चाहिए, क्यों नहीं देते? तो पता है बड़ी जल्दी जल्दी क्या कहते हैं, काके साहब वो बहन की शादी और अच्छी से अच्छी शादी करके हम दे दिए, वही उसका हक। नहीं, शादी करके देना उसका हक नहीं, उसका हक नहीं, उसका हक तो शरीयत ने मुतय्यन किया है, वो तो तुम्हें देना पड़ेगा। कोर्ट कचहरी के चक्कर क्यों करते हो, इसे क्यों करते हो? आओ इस अजीम शान प्रोग्राम में इन सब बातों के हवाले से हम अहद करके उठें कि हम खैर उम्मत हैं, हुजूर का कलमा पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले हम उम्मत में इत्तेहाद बाकी रखेंगे, कभी हम आपस में लड़ेंगे नहीं, कभी हम आपस में भिड़ेंगे नहीं, कभी हम आपस में इंतशार व इख्तलाफ का शिकार नहीं होंगे। पहले ये अहद करें, हुजूर के मिलाद के सदके वो दोपहर में ये अहद करें कि अपने अखलाक को अच्छा बनाएंगे, अपने किरदार अपने कैरेक्टर को अच्छा बनाएंगे। जुआ शराब जिना मटका तलाक इन तमाम खबाइश बीमारी से अपने आप को अपने मुसलमान भाइयों बहनों को दूर रखेंगे इंशाअल्लाह। फितना इर्तिदाद के लिए सारे नौजवान मिलकर के हर एक मोहल्ले के जिम्मेदारान तहरीक चलाएंगे इंशाअल्लाह ताला, तहरीक चलाएंगे, मुसलसल जुमा में खताबात करेंगे, इज्तिमाआत में तस्करा करेंगे, इंफरादी मुलाकात करके तस्करा करेंगे। ये हम सब की जिम्मेदारी होगी। हम हद करके उठें कि हम पंच वक्ता नमाज की पाबंदी करेंगे, हम हद करके उठें कि हम कुरान की तिलावत करने वाले बनेंगे। और हुजूर के मिलाद का महीना आ रहा है, ये भी अहद करना है कि हम कसरत के साथ दुरूद व सलाम पढ़ेंगे इंशाअल्लाह, कसरत के साथ महफिल मीलाद सजाएंगे, नातों की महफिल सजाएंगे। खवातीन अपने अपने घरों में महाफिल सजा करके हुजूर के मीलाद का तस्करा करेंगे। 12 रबीउल अव्वल के लिए पूरे बीजापुर में तैयारी होगी, हर मोहल्ले में लाइटिंग और चरागाह का इंतजाम होगा, मस्जिद हो, मदरसा हो, खानकाह हो, घर हो, दवाखाना हो, दुकान हो, मकान हो, सबको लाइटिंग की जाएगी और बड़े पैमाने पर पूरे बीजापुर को सजाया जाएगा। ये अहद करें और एक एक अच्छा मैसेज दें कि सारे मुसलमान बीजापुर में रोशनी इसलिए कर रहे हैं कि नूर वाले मुस्तफा जाने रहमत का मिलाद आने वाला है, इसकी कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह। सबकी जिम्मेदारी, आप सबकी जिम्मेदारी है, जुलूस की तैयारी करेंगे करेंगे ना इंशाअल्लाह। हमारे हाजी साहब बैठे हुए अल्हाज अब्दुल हमीद मुशरीफ साहब,
بڑا درد ہے امت اور ملت کا. یہ حاجی صاحب بہت ہی درد رکھتے ہیں, بہت درد رکھتے ہیں امت اور ملت کا. انشاءاللہ تعالی آنے والے دنوں میں یقیناً مجھے امید ہے کامیابی کامرانی اللہ تعالیٰ ضرور آپ کو عطا فرمائے گا, ضرور عطا فرمائے گا. بڑے مخلص, بڑے مخلص. جب اس کے بارے میں بات ہوئی تو کہنے لگے حاجی صاحب کہ اس بار تو بیجاپور کا جلوس پچھلے جتنے سال میں مسلمان جمع ہوئے تھے وہ پورا ریکارڈ بریک ہوگا اور اس بار بیجاپور کے سارے مسلمان اس جلوس میں شامل ہوں گے انشاءاللہ. میں آج کے پروگرام کے ذریعہ سب کو دعوت دیتا ہوں, سب کو دعوت دیتا ہوں, سارے مسلمانوں کو, سارے کلمہ پڑھنے والوں کو. چھوڑو یہ جائز ناجائز حلال حرام کے چکر میں مت پڑو, فتنوں کے اور فتووں کے چکر میں مت پڑو,